पहले बात करेंगे हुकूमत का वहां पर एक और माशीवार पेट्रोल मजीद महंगा कर दिया गया है। पेट्रोल की कीमत में 14 रुपये 92 पैसे फी लीटर का इजाफा किया गया है। हाई स्पीड डीजल भी 15 रुपये फी लीटर महंगा कर दिया गया है। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 414 रुपये 78 पैसे तक जा पहुंची है। डीजल की फी लीटर कीमत 414 रुपये 58 पैसे हो गई है। जहीर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मालूमात हासिल करते हैं। जहीर, बताइएगा कितना इजाफा किया गया है, जबकि आलमी सतह पर कीमतें नीचे आ रही हैं, पाकिस्तान में उल्टी गंगा बह रही है, पाकिस्तान में कीमतें ऊपर जा रही हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है। पेट्रोलियम मसनूआत का जो पेट्रोलियम ये सेक्टर है, इसको हुकूमत ने कमाई का जरिया बना लिया है। और अगर इंटरनेशनली देखा जाए तो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम हुई हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान में भी पेट्रोलियम मसनूआत जब इंटरनेशनली बढ़ी थी तो फौरी तौर पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया गया था हुकूमत की जानिब से। लेकिन अब 2 हफ्ते से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें उस स्टेज पे हैं कि जहाँ पे पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में अगर कमी हुकूमत नहीं कर सकती तो कम अज कम जो डीजल की कीमत में 15 रुपये इजाफा किया गया। और जो इस वक्त पेट्रोल की कीमत है 14 रुपये 92 पैसे, तकरीबन 15 रुपये इस प्रोडक्ट में भी इजाफा किया गया है। तो इसको हुकूमत इजाफा कम अज कम पास ऑन नहीं कर सकती थी, लेकिन हुकूमत की जानिब से ये मुनासिब समझा गया कि आवाम पर मजीद बोझ डाला जाए। और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें जो हैं ये सप्लाई चेन इन पे डिपेंड करता है, और फिर हर चीज महंगी हो जाती है, इससे जुड़ी हुई है। क्योंकि एक शहर से दूसरे शहर, मंडी से जो चीजें शिफ्ट होंगी उसके किराए बढ़ेंगे, रेलवे के किराए बढ़ेंगे, ट्रांसपोर्टेशन जो चार्जेस है वो बढ़ेंगे डीजल की कीमतें बढ़ने की वजह से। तो महंगाई जो पहले ही बढ़ चुकी है, इस वक्त अफोर्डेबल नहीं है। और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें भी अफोर्डेबल नहीं थी, और अब और मुश्किल बना दिया गया है। क्योंकि इस वक्त जो डीजल की कीमत है, हाई स्पीड डीजल 414 रुपये 58 पैसे फी लीटर कर दी गई है, इसको 399 रुपये 58 पैसे। जहीर हमारे साथ ही मौजूद रहेगा ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद शकील अहमद भी हमारे साथ मौजूद है। शकील, ये माजरा क्या है, जरा समझाएं हमारे देखने वालों को कि आलमी सतह पर कीमतें नीचे आ रही हैं, पाकिस्तान में ऊपर जा रही हैं, कितना मजीद बोझ डालना है हुकूमत ने अवाम पर? बिल्कुल, देखें, आवाम को जो आसान हदफ बना लिया गया है, क्योंकि पेट्रोलियम लेवी जो है ये वफाकी टैक्स है, नॉन टैक्स रेवेन्यूज को कहते हैं। सूबों को शेयर नहीं देना पड़ता। चूंकि एफबीआर अपने अहदाफ पूरे नहीं कर पा रहा, 683 अरब रुपए का शॉर्टफॉल हुआ पहले 10 माह में, और 73 अरब रुपए का शॉर्टफॉल हुआ सिर्फ अप्रैल के महीने में। वहां से शॉर्टफॉल है, वहां टैक्स कलेक्ट नहीं हो रहा, लेकिन यहाँ आवाम पर बोझ डाला जा रहा है। पेट्रोलियम लेवी बढ़ाकर, पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफा करके आप अंदाजा लगाएं कि 450 तकरीबन 400 रुपए से ज्यादा जो कीमत हो गई है पेट्रोल और डीजल की। इससे जो 2 व्हीलर्स हैं, 3 व्हीलर्स हैं, रिक्शा ड्राइवर्स, इसके अलावा छोटी गाड़ियों वाले, ये तमाम तबका मुतासर होगा, क्योंकि अब महंगी चीजें होंगी और उसके असरात पेट्रोलियम प्राइसेस के जो हैं वो ट्रांसपोर्ट किरायों पर भी पड़ेंगे। और सबसे अहम बात यह है कि इन्फ्लेशन रेट पिछले 2 साल की तकरीबन बुलंद तरीन सतह पर है, 21-22 माह की, अब 11% तक चला गया है, डबल डिजिट में। तो अभी जो इजाफा हुआ है इससे मजीद इसका इम्पैक्ट आएगा, मजीद अशाए खुरोनोश जो है महंगी होंगी और आवाम के लिए मजीद मुश्किलात होंगी। सब्सिडी हुकूमत ने देने का ऐलान किया था, लेकिन अब ये कीमतें बढ़ा के अपने रेवेन्यू अहदाफ पूरे किए जा रहे हैं और डायरेक्टली पैसे आवाम की जेबों से निकाले जा रहे हैं। इंटरनेशनल मार्केट में $100 फी बैरल पे कीमत आ गई है। इससे पहले $113 फी बैरल पे भी गई थी, लेकिन अब कीमतें इंटरनेशनली कम हो रही हैं। लेकिन हुकूमत को चाहिए था आवाम को रिलीफ देते, लेकिन हुकूमत ने इजाफी बोझ डाल दिया आवाम के ऊपर। इजाफी बोझ डाला है, यानी कि आपका भी ये कहना है कि आवाम को आसान हदफ बना लिया हुकूमत ने। हमारे साथ ही मौजूद रहेगा मोहम्मद असफर एहसन, हमारे साथ मौजूद है, साबिक वज़ीर बरए सरमायाकारी। असफर साहब, अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया, आपने समय के लिए वक्त निकाला, लेकिन आवाम के लिए बड़ा मुश्किल वक्त है ये। और आवाम अब ऐसे में क्या करे? अभी जैसे कि ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद हमारे शकील अहमद साहब यही कह रहे हैं कि आवाम आसान हदफ बन चुकी है हुकूमत का, तो हुकूमत के लिए कोई भी मुश्किल, कोई भी परेशानी, जब आप आवाम की जेबों पे डाका डाल लो। तो आवाम को चाहिए कि वो सो जाए बेसिकली, बिकॉज के ये 623 अरब का खसारा है और ये टारगेट पूरा नहीं हुआ एफबीआर का। ये इनकी नाअहली है, इनकॉम्पिटेंस है एफबीआर की, और अब वो आवाम की उससे अब नहीं निकाला जा रहा, बल्कि मुसलसल अब आवाम का ये खून निचोड़ है। इंटरनेशनल मार्केट में प्राइसेस जो हैं वो कहीं पे इंक्रीज नहीं हुई हैं, लेकिन आप मुसलसल चीज़ों में इजाफा कर रहे हैं। जो टैक्सेशन का सिलसिला है वहाँ पे भी वही है कि जो लोग टैक्स पे करते हैं, चाहे वो सैलरीड क्लास है, चाहे वो बिजनेस क्लास है, आप उन्हीं को फर्दर जो है वो उसकी मतलब उसको आप परेशान कर रहे हैं। एक हैरेसमेंट का एक एनवायरनमेंट है। तो मैं ये समझता हूँ कि इस किस्म के जो स्टेप्स हैं ये अच्छे स्टेप्स नहीं है। और हमेशा हम बात करते हैं डॉकिज्म की, फायर फाइटिंग की, जब तक उस माइंडसेट से नहीं निकलेंगे, जब तक अपनी इनकम आप जनरेट नहीं करेंगे, जब तक आपकी इन्वेस्टमेंट्स नहीं बढ़ेंगी, जब तक आपकी एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ेंगी, जब तक आपके खर्चे कट डाउन नहीं होंगे, जब तक आप ये एसयूवीज की प्राइवेटाइजेशन नहीं करेंगे,
تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور ایک ایلیٹ کیپچر جو اس ملک میں ہے وہ انجوائے کرے گا, وہ اسٹیٹس کو مینٹین کرے گا. حالانکہ پاکستان نے ماشاءاللہ اس وقت جتنی اچھی پرفارمنس ڈپلومیسی میں اور ڈیفنس میں دی ہے, اس کے بعد یہ ونس ان اے لائف ٹائم اپرچونٹی پاکستان کو اویل ہوئی ہے کہ بالکل اسفر صاحب یہی بات ہے کہ دیکھیں عوام بھی اس وقت حکومت کے ساتھ تھی, حکومت کے شانہ بشانہ تھی اور حکومت کا بھرپور ساتھ دے رہی تھی اور دے رہی ہے ابھی بھی, کہ عوام خوش تھی اور عوام نے مہنگائی کے باوجود ہر طرح کا بوجھ اٹھایا. ابھی آپ نے کہا کہ ایف بی آر کا جو ریونیو شارٹ فال ہے یہ اس کا بوجھ ہے. ذرا ہمارے دیکھنے والوں کو اور ایک ہماری جو ناظرین ہے سما کے ان کو بتائیے گا کہ یہ آئی ایم ایف کا پریشر تھا یا ایف بی آر کا ریونیو شارٹ فال کہیں کا جو ہے وہ مسئلہ وہ کہیں سے نکالا جا رہا ہے, یہ اس چیز کی سزا ایف بی آر کی نااہلی کی سزا آپ یہ کہنے کے دی جا رہی ہے عوام کو؟ دیکھیں ہم تو ہمیشہ سنتے ہیں کہ ایف بی آر کا آپ کا یہ آئی ایم ایف کا پریشر تھا. آئی ایم ایف کے پریشر پہ آپ کتنی وہ کریں گی؟ بات یہ ہے نا کہ جب تک آئی ایم ایف کا بے شک پریشر ہوگا, لیکن جب تک آپ اپنی انکم جنریٹ نہیں کریں گے, جب تک آپ اپنا کورس کریکشن نہیں کریں گے, جب تک آپ فاؤنڈیشن سیٹ نہیں کریں گے, تو یہ آئی ایم ایف بھی چلتا رہے گا. آئی ایم ایف آپ کا سولوشن نہیں ہے بیسکلی, کہ آپ جو ہے وہ دوسری کنٹریز سے جو ہے وہ لون لے رہے ہیں, فائنینشیل فیسلٹی لے رہے ہیں, آئی ایم ایف سے آپ پیسے لے لیتے ہیں. 1.2 بلین ڈالر جو ہے وہ آئی ایم ایف نے دیے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ جب تک آپ اس شکنجے سے باہر نہیں آئیں گے, جب تک آپ فائر فائٹنگ اور ایڈہاکزم کے مائنڈ سیٹ کو ختم نہیں کریں گے, ایک لانگ ٹرم اسٹریٹجی نہیں بنے گی, اپنے گھر کو صحیح نہیں کریں گے, یہ تماشا چلتا رہے گا. ایک عام آدمی سفر کرے گا اور جو ایک ایلیٹ اس ملک میں ہے جو انجوائے کرے گی اور اس کا اسٹیٹس کو مینٹین رکھے گا. بالکل صحیح. ساتھ موجود رہے گا شکیل, آپ کی جانب باتیں بتائیے گا مجھے کہ یہ ایف بی آر والا جو معاملہ ہے, ایف بی آر اپنے اگر ریکوری صحیح نہیں کر پا رہا, محصولات اپنی مکمل نہیں کر پا رہا, ٹارگیٹ سے اچیو نہیں کر پا رہا, تو اس کی کیا ریزن ہے اور کیا اس کا بوجھ عوام اٹھائے گی؟ یہ بھی کہہ دیجیے گا کہ آئی ایم ایف نے جو آج اگلی قسط دی ہے اس پہ کچھ سخت شرائط رکھی تھی, تو کیا یہ ان شرائط کی وجہ سے فوراً اضافہ کیا گیا ہے یا وہ ایف بی آر نے اپنے ٹارگیٹ پورے نہیں کیے اس کی وجہ سے یہ اضافہ ہوا ہے؟ دیکھیں دونوں وجوہات ہیں. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ ایف بی آر جو ہے اپنے اہداف پورے کر نہیں پا رہا. افسران کو تقریباً 1000 نئی گاڑیاں خرید کے دی گئی تھی, ٹیکس ریونیو میں اضافہ ہوگا, ٹیکس نیٹ میں اضافہ ہوگا, اور ساتھ ساتھ بھاری مراد دی جا رہی ہیں افسران کو, 4-4 5-5 سیلریز دی جاتی ہیں ان کو بونس کے طور پر. لیکن ایف بی آر اپنے اہداف پورے نہیں کر پا رہا اور اس کا خمیازہ عام آدمی بھگت رہا ہے, کیونکہ آئی ایم ایف سے یہ کمٹمنٹ کی گئی تھی کہ 160 روپے فی لیٹر لیوی جو وصول کی جائے گی پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر, تو اب 100 روپے فی لیٹر سے زیادہ لیوی ہو چکی ہے اور گریجولی مزید یہ اوپر جائے گی. اور ابھی بھی گنجائش ہے حکومت کے اپنے کاغذوں میں کہ عوام سے اضافی بوجھ وصول کرنا ہے, تو سارا جو بوجھ ہے وہ عوام پہ آ رہا ہے. حکومت جو ہے وہ ایف بی آر کو اس بات پہ جو ہے وہ مجبور نہیں کر پا رہی کہ آپ اپنے ٹیکس کلیکشن بہتر بنائیں تاکہ عام آدمی کا بوجھ نہ پڑے, تو ادھر سے جو کمی ہو رہی ہے وہ عوام پہ منتقل کی جا رہی ہے. آپ دیکھیے گا کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں مڈل ایسٹ کے اندر جو حالات ہیں وہ ایک بار پھر کشیدہ نظر آ رہے ہیں. ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں کوئی ایگریمنٹ بھی ہو جائے, لیکن فی الحال انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر جو پرائسز ہیں فلکچویٹ ضرور کر رہی ہیں, لیکن اس وقت اس ہفتے وہ پرائسز $100 فی بیرل کے آس پاس ہیں. لیکن پچھلے ہفتے آپ دیکھیں تو یہ اس سے کہیں اوپر تھی, تو یہ آٹومیٹکلی پرائسز نیچے آنی چاہیے تھی, لیکن حکومت نے اضافہ کر دیا تاکہ اپنے جو ریونیو ہیں جو نان ٹیکس ریونیوز ہیں وہ بڑھائے جائیں اور اپنا خسارہ پورا کیا جائے. اب آئی ایم ایف نے 1.2 ارب کی اگلی قسط کی منظوری دے دی ہے اور اس کے اندر دیکھیں کہ اب نئی شرائط حکومت نے مانی ہے آئی ایم ایف کی بہت ساری. ایک تو یہ ہے کہ مالی ڈسپلن لانا ہے, آپ نے اخراجات محدود کرنے ہیں, ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہے اس کو محدود کرنا ہے, لیکن ساتھ ساتھ آپ نے جو ہے وہ ریونیو بھی بڑھانے ہیں. تو ریونیو بڑھانے کا جو واحد ذریعہ نظر آ رہا ہے فی الحال وہ نان ٹیکس ریونیو ہے, وہ عوام کے اوپر پیٹرولیم لیوی کی مد میں بوجھ ڈالا جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ پیٹرولیم پرائسز مسلسل اوپر جا رہی ہیں. حکومت نے ٹھیک ہے سبسڈی کا اعلان کیا تھا, کچھ لوگوں کو سبسڈی ملی بھی, لیکن اس سبسڈی کا فائدہ نہیں ہے کیونکہ اس کے بعد جو پرائسز بڑھائی جا رہی ہیں پاس آن کی جا رہی ہیں ڈائریکٹلی, اس سے جو انفلیشن کا امپیکٹ ہے تمام انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن انکلوڈنگ آئی ایم ایف, ورلڈ بینک, ADB سب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں مہنگائی بڑھے گی. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ انرجی پرائسز انٹرنیشنلی پر جو ہے وہ مزید بوجھ بھی پڑے گا. مہنگائی بڑھے گی نہیں, مہنگائی بڑھ رہی ہے ہر گزرتے دن کے ساتھ, ہر گھنٹے کے ساتھ, بلکہ ہر منٹ کے ساتھ, ہر سیکنڈ کے ساتھ مہنگائی میں ہوش و ربا اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. لیکن حکومت جو ہے وہ متعلقہ اور دیگر اداروں کی نااہلی کا بوجھ عوام پر ڈال رہی ہے. شکیل احمد آپ کا بہت شکریہ, زہیر علی ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ. محمد اسفر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ تینوں کا بہت شکریہ.
IMF کی پاکستان کے لیے 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کی اس کی منظوری، حکومت نے نئی شرائط مان لی۔ بجلی اور گیس کی قیمتوں میں بروقت ایڈجسٹمنٹ کی یقین دہانی، تیل کی قیمتوں میں عالمی سطح پر اضافے کا بوجھ بھی عوام پر منتقل کیا جائے گا۔ سخت مانیٹری پالیسی اور توانائی شعبے میں ریفارمز جاری رہیں گی۔ مالیاتی شعبے اور ٹیکس نظام میں اصلاحات کا بھی وعدہ، غریب طبقے کو مہنگائی سے بچانے کے لیے ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے گی۔ موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے اہداف پورے کرنے کی بھی یقین دہانی کروائی۔ نئی قسط کے اجراء سے ملنے والی مجموعی رقم 4 ارب 50 کروڑ ڈالر ہو جائے گی۔ شکیل احمد رپورٹ کریں گے۔